میرے بھائیوں یہ سب بتانے میں اور جاننے میں اور اس پہ چلنے میں ہمارا صرف یہی مقصد ہونا چاہیے کہ ہم صحیح چیز جانیں اور اس بارے میں شرمندہ ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. واضح طور پر کلیئرلی بولنا ہاں ہم اس چیز کے تعلق سے اللہ کے شکر گزار ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ صحیح چیز سمجھنے کی توفیق دی, اور کاش کے میرے بھائیوں, صرف کاش کے میرے بھائیوں, ہم سب جو لوگ یہاں بیٹھے ہیں جسے صحیح سمجھ میں آنے کی توفیق اللہ تعالیٰ نے دی, وہ اپنا رول ادا کرے, جا کے لوگوں سے بتائے, جا کے صرف بات کرے پیار سے محبت سے, کہ ہم کوئی ایسا نہیں کہہ رہے کہ ہمارا ایک نیا بابا ہے بھائی ہم وہ بابا کے بھکت ہیں اور ہمارے بابا کی پوجا کرو, ہم یہ کہہ رہے ہیں, ہم کیا کہہ رہے ہیں بھائی تمہارا میرا رب اللہ ہے, سب عبادت صرف اللہ کے لیے. کیا ہم کوئی نئے امام کے دعوے دار ہیں, ہمارے امام کے ماننے والے بنو, تمہارے سب امام کو چھوڑو ہمارے امام کو مانو, ہم کہہ رہے ہیں سب ہمارے ہیں, ہم کیا بات, ہماری دعوت کیا ہے؟ کاش کہ ہم لوگ صرف صحیح بات پہنچانے میں ایک چھوٹا سا رول ادا کریں, ہر کوئی کچھ نہ کچھ کرے, ہر کوئی اپنی ذمہ داری ادا کرے, تو آج کتنا آسان ہے کہ پورے دنیا میں, اور آج جس طرح سے پھیل رہے ہیں اس سے کئی گنا زیادہ سپیڈ میں صحیح چیز پھیل سکتی ہے. کاش کہ ہم لوگ یہ سارے اختلافات سے بچ کر صحیح چیز پر خود بھی قائم رہے اور صحیح چیز کا پیغام دوسروں تک پہنچائے. اللہ سے دعا ہے اللہ ہم سب کو اس کے دین کی خدمت کے لیے قبول کر لے. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.